چوب کر خاک شفا قد کو بڑا کرتے ہیں پھر بڑے ہو کر بلاؤں سے لڑا کرتے ہیں اور وہ پرندے بھی سجاتے ہیں نبی کی محفل جو مدینے کی ہواؤں میں اڑا کرتے ہیں وہ پرندے بھی سجاتے ہیں نبی کی محفل جو مدینے کی ہواؤں میں اڑا کرتے ہیں حضرات اب میں ایک شعر پڑھ رہا ہوں انصاری پروڈکشن کے حوالے سے حضرت ذرا محبت کے ساتھ آپ حضرات مسکرا کہہ دیں یا رسول اللہ چونکہ اسٹیج محبت پہ حضرت علامہ مولانا احمد رضا صاحب ملا اور اس جلسے کی اس جلسے کو سنوارنے میں سجانے میں جن کا بہت بڑا رول رہا مخیر گرامی وقار حضرت علامہ فضیلت الشیخ منفرد مولانا سید تاریخ صاحب کیا کہنا ماشاء اللہ ہے نا بے پناہ محبت کرتے ہیں اور آپ حضرات بھی ان سے محبت کرتے ہیں کتنا بڑا خوبصورت جلسہ کا انعقاد حضرت ہر سال کرتے ہیں اور انشاءاللہ اگر زندگی باقی رہے گی تو کرتے آئیں گے ذرا محبت کے ساتھ کہہ دیں یا رسول اللہ او جن کے نام کا چرچا ہر ایک جہان میں ہے جی او جن کے نام کا چرچا ہر ایک جہان میں ہے انہی کی نعت کی خوشبو میری زبان میں ہے ذرا بولیے نا سبحان اللہ اب تو جلسہ ختم ہو جائے گا جا کر سونا ہی ہے فجر کی نماز پڑھ کے سوئیے گا ہے نا او جن کے نام کا چرچا ہر ایک جہان میں ہے انہی کی نعت کی خوشبو میری زبان میں ہے ارے کہاں وہ بات مدینے کی سب مکانوں میں جو بات حضرت ایوب کے مکان میں ہے کہاں وہ بات مدینے کی سب مکانوں میں کہاں وہ بات مدینے کی سب مکانوں میں جو بات حضرت ایوب کے مکان میں ہے حضرات اب آئیے بلا تاخیر شان صاحب فصاحت و بلاغت کی جلسے کی سرپرستی و صدارت کرنے والا والی وزیر ذات جن سے میری مراد حضرت علامہ فضیلت الشیخ حضرت علامہ مولانا سید تاریخ انور صاحب تاریخ احمد صاحب قبلہ کا ہم استقبال کرتے ہیں نعرہ تکبیر تاریخ الرحمن صاحب سوری عتیق الرحمن صاحب یہ مہربانی آپ کے آنے سے باوقار علماء اکرام سامعین اعزام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسوله النبی الكریم الامین ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین والمطمئنین خیر الناصرین حضرات سب سے پہلے آئیے ہم اور آپ سب مل کر اپنے اور ساری کائنات کے آقا و مولا روحی فدا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کسونا میں جھوم جھوم کر نظران درود پاک پیش کرے پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا حبیبنا مولانا محمد و علی بارک وسلم صلو علیہ صلات و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہ ہر عالم کی رحمت ہیں کسی عالم میں رہ جاتے وہ ہر عالم کی رحمت ہیں کسی عالم میں رہ جاتے یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا حضرات قرآن حکیم کی جس آیت کریمہ کی میں نے تلاوت کی اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب اعلیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رحمت عامہ کا ذکر فرمایا ارشاد ہوتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے محبوب ہم نے آپ کو سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر دیا دیکھئے خداوند قدوس خود اپنے لیے ارشاد فرماتا الحمدللہ رب العالمین تمام خوبیاں اللہ کے لیے جو سارے جہان کا پروردگار جو سارے جہان کا پالنہار ہے اور اپنے محبوب کے لیے فرماتا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین اے محبوب ہم نے آپ کو نہ بھیجا مگر رحمت سارے جہاں کے لیے
تو معلوم ہوا کہ خدا سارے جہاں کے لیے رب ہے اور میرے نبی سارے جہاں کے لیے رحمت. بے شک خدا سارے جہاں کے لیے رازق ہے اور مصطفیٰ سارے جہاں کے لیے قاسم. خدا رزق دینے والا ہے، مصطفیٰ رزق کے بانٹنے والے ہیں. جب یہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی فرماتے ہیں، رب ہے موتی یہ ہے قاسم، رب ہے موتی یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ، رزق اس کا ہے بانٹتے یہ ہیں. تو مصطفیٰ جان رحمہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سچی اور پکی عقیدت و محبت رکھی اور سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سچی اور پکی محبت و عقیدت رکھنے کی خاطر ہی ہر سال اس جشن عید میلاد النبی کا انعقاد کیا جاتا. اس لیے کہ میرے نبی سارے جہاں کے لیے رحمت بن کر کے آئے ہیں اور میرے نبی کے رحمت کے سامیان میں جو آ گیا اس کا بیڑا یہاں بھی پار ہو گیا، مرنے کے بعد قبر میں بھی پار رہے گا اور حشر میں بھی اس کا بیڑا پار رہے گا. کسی بات کی کوئی فکر نہیں ہوگی، کسی بات کا کوئی غم نہیں ہوگا. دیکھیے میں زیادہ دیر کے لیے نہیں آیا، آپ حضرات کو میں اچھی طرح بتا دوں، میرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت عام ہے، تمام انسانوں کے لیے آپ رحمت بن کر کے تشریف لائے. یہاں بھی مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رحمت کے سائے میں ہی ہم لوگ اپنی زندگی گزار رہے ہیں. اگر ہم چل رہے ہیں، پھر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، تو مصطفیٰ کی رحمت کا صدقہ ہمیں ملا ہوا ہے اور کل قبر میں بھی، حشر میں بھی مصطفیٰ کی رحمت کا صدقہ ہی ہمیں ملے گا اور مصطفیٰ کے رحمت کے صدقے ہی میں ہم قبر میں بھی محفوظ و معمون رہیں گے اور حشر میں بھی محفوظ و معمون رہیں گے. چنانچہ سنیے، حشر کے میدان میں آپ نے یہ سنا ہوگا اور سنا کیا، بارہا آپ نے یہ سنا بھی ہے اور پڑھا بھی ہے کہ حشر کا میدان بڑا ہی خوفناک اور ہولناک میدان ہوگا. وہاں کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا، نہ باپ بیٹا کا ہوگا، نہ بیٹا باپ کا ہوگا، نہ باپ بیٹی کی ہوگی، نہ بیٹی ماں کی ہوگی، کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا. حتیٰ کہ تمام نبی بھی اذهبوا الى غیری کہیں گے، یعنی یہ کام مجھ سے نہیں ہوگا، کسی اور کے پاس جاؤ. خلاصہ یہ ہے کہ سارے نبی یہی کہتے رہیں گے اذهبوا الى غیری، مگر میرے نبی کی زبان پر انا رہا ہوگا، اے میری امتیوں تمہیں کہیں بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے، ادھر ادھر گھومنے کی ضرورت نہیں ہے، میرے دامن میں آ جاؤ، میں تمہارے لیے اور تمہاری شفاعت کے لیے ہوں. تو میرے نبی سب کی شفاعت فرما کر کے داخل جنت فرمائیں. اس لیے یہاں بھی کہیں ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے، نبی کے جشن عید میلاد النبی میں آ جاؤ، تمہارا بیڑا یہاں بھی پار ہو جائے گا، وہاں بھی بیڑا پار. بہرکیف حشر کا میدان بڑا ہی خوفناک ہولناک میدان ہوگا، وہاں کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا. صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، حشر کا میدان جو بڑا خوفناک اور ہولناک میدان ہوگا، وہاں کوئی کسی کا پرسان حال نہ ہوگا، ہمیں جب وہاں آپ کی ضرورت پڑے گی تو پھر ہم آپ کو کہاں ڈھونڈیں گے، آپ مجھے کہاں ملیں گے؟ تو میرے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حشر کے دن تین مقام ہوں گے جو بڑے مشکل مقام ہیں، وہاں پر میں کھڑا رہوں گا، وہاں پر میں تمہیں ملوں گا اور تمہاری جو بھی ضرورت ہوگی، اس کو میں پورا کرتا رہوں گا. صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ کون کون سے مقام ہوں گے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حشر کے دن ایک میزان عدل ہوگا جس کے اوپر مسلمانوں کے تمام لوگوں کے نام اعمال تولے جا رہے ہوں گے. میرے نبی فرماتے ہیں کہ جس کے اعمال اچھے ہوں گے اس کا پلڑا نیچے ہوگا اور جس کے اعمال خراب ہوں گے اس کا پلڑا اوپر ہوگا. میرے نبی فرماتے ہیں کہ جب میرے غلام کے اعمال تولے جائیں گے، میری امتیوں کی نیکیاں تولی جائیں گی، ان کے اعمال تولے جا رہے ہوں گے اور ان کے اعمال میں جب کوئی کمی واقع ہوگی تو میں وہاں پر کھڑا رہوں گا اور کھڑا ہو کر کے اپنی امتیوں کے اعمال کو پورا فرماتا رہوں گا.
پورا فرماتا رہوں گا۔ اس کے بعد پھر صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ اگر آپ ہمیں وہاں پر بھی نہ مل پائیں تو پھر میں آپ کو کہاں پر ڈھونڈوں گا، آپ مجھے کہاں ملیں گے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دوسرا مقام حوض کوثر کا ہوگا۔ کہیے سبحان اللہ، اللہ کے رسول فرماتے ہیں دوسرا مقام حوض کوثر کا ہوگا، اس لیے کہ کل قیامت کے دن سورج سبا نیزے کے اوپر ہوگا اور اس کی گرمی تپش سے لوگوں کے دماغ کھول رہے ہوں گے، پیاس سے زبانیں خشک ہو جائیں گی، حلق میں چھالے پڑنے لگیں گے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا تمام لوگ پانی کی تلاش میں ادھر ادھر گھوم رہے ہوں گے، پانی کی تلاش میں ہوں گے، پیاسے مارے مارے پھر رہے ہوں گے، لیکن میری امتی جب پیاسی ہوگی اور پانی کی تلاش میں ہوگی تو میں حوض کوثر پہ کھڑا ہو کر اپنی امتی کو کوثر کے جام پلاتا رہوں گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ، زندہ باد۔ اس لیے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی فرماتے رب ہے موتی یہ ہے قاسم، رزق ہے اس کا دیتا وہ ہے کھلاتے یہ ہیں، اور میٹھا میٹھا ٹھنڈا ٹھنڈا پیتے ہم ہیں پلاتے، تو میرے نبی پلانے والے۔ اور اس کے بعد پھر صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ وہ تیسرا مقام اگر آپ ہمیں ان دونوں جگہ پر نہیں مل پائیں تو پھر کہاں ملیں گے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا وہ تیسرا مقام پل صراط کا ہوگا۔ پل صراط جو جہنم کے اوپر ایک راستہ بنا ہو، اور جانتے ہیں وہ راستہ کیسا ہوگا؟ یہ بال دیکھ رہے ہیں، بال سے باریک اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز۔ میرے نبی فرماتے ہیں اس راستے سے سب کو گزرنا ہوگا۔ اب یہاں دنیا کے اندر یہ تو بڑے چوڑے چکلے راستے ہیں، ہمارے یہاں کا جو یہ راستہ ہے جس روڈ پہ یہ جلسہ ہو رہا ہے 25-20 فٹ کا یہ راستہ ہے جس پہ یہ جلسہ ہو رہا ہے، گلی کا راستہ 5 فٹ کا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ گاؤں میں آپ چلے جائیں، کھیتوں میں چلے جائیں تو وہاں پگڈنڈی ہوتی ہے، بہار کی زبان میں اس کو آڑی کہتے ہیں۔ پگڈنڈی بالکل ہی پتلا راستہ ہوتا ہے، برسات کا موسم ہوتا ہے تو چلنے میں بڑی دقت ہوتی ہے کہ کہیں پیر سلپ کر جائے اور میرا پیر ادھر ادھر پانی میں نہ چلا جائے۔ تو دنیا میں ایک پگڈنڈی آپ لے لیجئے جس پر چلتے ہوئے آپ ڈرتے ہیں، لیکن کل قیامت کے دن جہنم کے اوپر وہ راستہ پل صراط والا جو راستہ ہوگا بال سے زیادہ باریک ہوگا، تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہوگا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کس کے اندر وہ ہمت اور طاقت ہے کہ اس راستے کو پار کر جائے، اس راستے سے گزر جائے؟ مگر سنو، نبی کی امت کے اندر یہ پاور ہے کہ وہ اس راستے سے گزر جائے گی، اس راستے کو پار کر جائے گی۔ تو میرے نبی فرماتے ہیں کہ میں وہاں پر کھڑا رہوں گا اور میری امتی جب اس راستے سے گزرنے لگے گی اور اس کے پیر جب ڈگمگانے لگیں گے تو میں خدا کی بارگاہ میں رب سلم امتی، رب سلم امتی پڑھ کر کے یہ دعا کرتا رہوں گا کہ یا اللہ یہ میری امتی ہے تو اس کو سلامتی کے ساتھ گزار۔ واہ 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 واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، حضرت علامہ عتیق الرحمان صاحب قبلہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ اور سبحان اللہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کی بدولت ہم سب اس راستے سے آسانی کے ساتھ گزر جائیں گے، آسانی کے ساتھ گزر جائیں گے۔ اسی کا نقشہ اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد الدین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے یوں کھینچا ہے، رضا اپل سے وضع کرتے گزر، رضا اب پل سے وجہ کرتے گزریے کہ ہے رب سلم صدائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تو میرے نبی دعا فرمانے والے ہوں گے، جبریل امین کے پر بچھے ہوں گے، پھر ہمیں کوئی غم نہ ہوگا۔ اس لیے میں کہتا ہوں مسلمانوں کہ جو سنی مسلمان ہوتا ہے وہ بے غم ہوتا ہے، اس لیے کہ اس کا نبی اسے کوئی غم نہیں، اس کے جو ولی ہیں اسے کوئی غم نہیں ہے۔ اولیاء سے اپنا دامن وابستہ کر لو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جشن سے اپنا دامن وابستہ کر لو، نبی کے سامیان رحمت میں آ جاؤ، یہاں بھی تم بے فکر رہو گے، قبر میں بھی بے فکر رہو گے، حشر میں بھی بے فکر رہو گے۔ اسی لیے کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، ارے ان کے ہوتے ہوئے ظلمت کا تصور کیسا، ان کے ہوتے ہوئے ظلمت کا تصور کیسا، قبر میں میری اجالا ہی اجالا ہو۔
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، خدا نے فرمایا اے محبوب ہم نے سارے عالم کے لیے آپ کو رحمت بنا کر کے بھیجا ہے، تو میرے نبی رحمت ہیں، اور اس سامیان رحمت میں جو بھی آ گیا وہ بھی شاندار ہو گیا۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو سب کو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق چلنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ پروردگار عالم ہمیں صوم و صلات کا ذوق و شوق بھی عطا فرمائے۔ بہر کیف یہی رات یہی تاریخ ہے جو میرے نبی کی آمد کی تاریخ ہے، جب میرے نبی اس دنیا میں تشریف لائے تو جانتے ہو پروردگار عالم نے زمین و آسمان کو سجوا دیا، آسمان کو تاروں سے سجوا دیا، جنت کی حوروں سے فرشتوں سے پروردگار عالم نے فرمایا کہ فرشتے جنت کی حوروں کو کہہ دو کہ وہ سج سج جائیں، جنت کو سجا دو۔ حوروں نے کہا کیا بات ہے، قیامت تو نہیں آنے والی ہے؟ تو پروردگار عالم نے فرمایا قیامت نہیں آنے والی ہے بلکہ میرا آخری محبوب دنیا میں تشریف لے جانے والا ہے۔ تو جب نبی تشریف لائے تھے تو جانتے ہو حضرت آمنہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بطن مبارک سے سرکار اس خاکدانی گیتی پر تشریف لائے، تو جس وقت میرے سرکار اس خاکدانی گیتی پر تشریف لائے ہیں حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ جو سرکار کے والد ماجد ہیں، حضرت عبداللہ کی بہن ہیں جو اس وقت ولادت کے وقت سرکار کی ولادت کے وقت اپنے بھابھی کے گھر میں تھی، حضرت آمنہ کے گھر میں تھی۔ حضرت عبداللہ کی بہن ہمشیرہ فرماتی ہیں کہ جس وقت سرکار دنیا میں تشریف لائے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ خانہ کعبہ کی دیوار جھکی ہوئی تھی، حضرت آمنہ کے گھر کی دیوار جھکی ہوئی تھی، درخت وغیرہ جھکے ہوئے تھے اور گھر کے ارد گرد کچھ گنگنانے کی آواز آ رہی تھی۔ میں نے کہا ہائے اللہ یہ کیسی آواز ہے، تو غیب سے آواز آئی ہے اے عبداللہ کی بہن ڈرو نہیں بلکہ اللہ کا آخری نبی محبوب دنیا میں تشریف لے گیا ہے، جس کی خاطر زمین و آسمان، درخت، خانہ کعبہ کی دیوار، آمنہ کے گھر کی دیوار اور یہ فرشتگان قدس ہیں سب کے سب کھڑے ہو کر جھک کر اور باادب صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں۔ اس لیے آئیے ہم اور آپ بھی کھڑے ہو کر صلاۃ و سلام